بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أم المؤمنين حضرت سيدنا عائشة صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق آپ کے فضائل بہت سے آئے ہیں، دو چند آپ حضرات کے گوشے گزار کرنا مقصود ہے. بعد نبی کے امت کی رہنما سیدہ عائشہ ہیں. سبحان اللہ. بعد نبی کے امت کی معلمہ سیدہ عائشہ ہیں. سفر ہجرت میں نبی کے ہمراہ والد عائشہ ہیں. روئے زمین پر جنت کا ٹکڑا حجرہ عائشہ ہے.